So hello viewers, Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome back to my day second English learning course. दोस्तों आज की वीडियो में हम प्रेजेंट एंड डिफरेंट टेंस के जितने भी पार्ट्स हैं उन सब के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे दोस्तों। और इसमें हम एग्जांपल से आप लोगों को समझाएंगे और आप लोगों को प्रैक्टिस सेंटेंसेस भी मिलेंगे। तो लेट्स स्टार्ट आवर टुडे वीडियो। सबसे पहले हम दोस्तों डिफरेंट टेंस की डिफिनीशन की तरफ आते हैं, जो कि है वो फ़ेल जिसमें काम का करना होना मौजूदा ज़माने में पाया जाता है। मतलब फ़ेल वो फ़ेल जिसमें मतलब हाल में जो काम हो रहा हो, और तो जिसका करना होना मौजूदा ज़माने में मतलब जो हो रहा हो उसको फ़ेल हाल मुतल्लिक़ कहते हैं। इसके बाद दोस्तों हम उर्दू के पहचान की तरफ आते हैं। उर्दू के जुमले में जो आखिर में ता हूँ ते ताई ता है और तिए तेरे के अल्फाज आते हैं, तो वो जुमला जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट का जुमला होता है। अब इसके बाद हम प्रिपरेशन मतलब बनाने के उसूल और कायदे की तरफ आते हैं। तो हमारे पास अगर सब्जेक्ट जो है ये हमारे पास एक सेंटेंस स्ट्रक्चर है, मैंने यहाँ पर ड्रा किया है। अगर सब्जेक्ट जो है ना वो ही शी इट और सिंगुलर नेम हो ना, तो वर्ब के साथ जो है एस या ई एस का इजाफा होगा। अब हमने वर्ब को देखना है कि इसके साथ एस का इजाफा हो सकता है या ई एस का इजाफा हो सकता है। मैं आगे आपको समझाऊंगा कि किस वर्ब के साथ किस एस का इजाफा होगा या ई एस का इजाफा होगा। अब दोस्तों हमारे पास मेरे एक और रूल ये लिखा है कि हमारे पास जब सब्जेक्ट जो है ना दे वी यू और आई हो ना, मतलब इनके अलावा कोई और सब्जेक्ट हो तो उसके साथ कोई उसके वर्ब के साथ कोई एस या ई एस का इजाफा नहीं होगा। और दोस्तों इस टेंस में जो है फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल होगा, वो तो आप सबको पता है। अब हम जो है एग्जाम्पल की तरफ आते हैं। चूँकि मैं आप लोगों को एग्जाम्पल से समझाऊंगा, तो दोस्तों हमारे पास सबसे पहले एग्जाम्पल है वो क्रिकेट खेलता है। सो वो क्रिकेट खेलता है। अब इसके यहाँ पर ही है तो ही प्लेज क्रिकेट। अब यहाँ पर आखिर में वाई आया है तो इसके साथ जो है इसका इजाफा होगा दोस्तों। अब हमारे पास दूसरा जुमला है अकबर अकबर जाता है। अकबर जाता है, तो अकबर चूंकि एक सिंगुलर नेम है। अकबर चूंकि एक सिंगुलर नेम है, तो मैंने कहा था कि सिंगुलर नेम के साथ जो है वर्ब के साथ एस या ई एस का इजाफा होगा। तो अकबर, अब यहाँ पर जो है ना जी ओ एस एस का इजाफा नहीं कर सकते, यहाँ पर ई एस का इजाफा करेंगे गोज। तो यहाँ तक तो आप लोगों को समझ आ चुका होगा कि किस वर्ब के साथ एस या ई एस का इजाफा होगा। अब हम मैं पानी पीता हूँ, तो आई चूंकि यहाँ पर मैं तो आई। अब चूंकि मैंने कहा था कि इसके अलावा जितने भी वो सब्जेक्ट आ जाएगा तो उसके साथ ऐसे ही इसका इजाफा नहीं होगा। तो आई ड्रिंक वाटर। ये एक सिंपल जुमला है हमारे पास। वो टीवी देखती है। सो वो टीवी देखती है, आखिर में जो है देखती मतलब ये एक जो है ये एक वोमेन है, तो हमारे पास यहाँ पर आएगा शी। अब यहाँ पर जो है ना एस का इजाफा नहीं होगा। शी वॉचेस टेलीविज़न भी आप लिख सकते हैं, टीवी भी लिख सकते हैं। तो ये था हमारा जो है कुछ एग्जाम्पल। अब हम जो है नेगेटिव और इंट्रागेटिव की तरफ आते हैं दोस्तों। तो नेगेटिव और इंट्रागेटिव में दोस्तों हमारे पास ही शी इट और सिंगुलर नेम के साथ डज नॉट का इजाफा होगा। और जब सब्जेक्ट जो है वो दे यू तो उसके साथ डू नॉट का इजाफा होगा। अब अगर हमारे पास इंट्रागेटिव मतलब सवालिया जुमले हो, तो उसमें हम जस्ट जो है डू और डस को दोस्तों
جملے کے شروع میں لاتے ہیں، ڈو اور ڈس کو جملے کے شروع میں ہم لاتے ہیں۔ اب میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا کہ کس طرح، کچھ ایگزامپل سے آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا۔ دوستو یہ ہے ہمارے پاس کچھ نگیٹو اور انٹراگیٹو کے بارے میں ایگزامپل۔ اس میں سب سے پہلا ایگزامپل ہے میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتا، میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتا۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ یہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے یا نہیں ہے۔ تو میں اپنا وقت ضائع نہیں کرتا، چونکہ یہ ایک حال میں زمانے میں بات کر رہا، کچھ کام ہو رہا ہے، تو ہم اس کو جلدی اس کو جو ہے یہاں پر اس کا ٹرانسلیشن کریں گے۔ آئی، کیونکہ آئی کے ساتھ ڈو ناٹ کا اضافہ ہوگا، آئی ڈو ناٹ ویسٹ مائی ٹائم۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس دوستو دوسرا جملہ ہے، وہ یہاں کام نہیں کرتا۔ دوستو وہ یہاں کام نہیں کرتا، سو یہ فرسٹ جملہ ہے ہمارے پاس، یہ دوسرا جملہ ہے، وہ یہاں کام نہیں کرتا۔ تو اس کے لیے کیا ہے گا دوستو، وہ یہاں کام نہیں کرتا، تو ہی، اب اس کے ساتھ کیا اضافہ ہوگا کس چیز کا، تو اس کے ساتھ ڈز ناٹ کا اضافہ ہوگا، ڈو ناٹ، ڈز ناٹ ورک ہیئر۔ کیا ہم خط لکھتے ہیں؟ تو چونکہ یہ ایک انٹراگیٹو جملہ ہے، تو ہمیں پتہ ہے کہ انٹراگیٹو کے رولز کیا ہے۔ تو کیا ہم خط لکھتے ہیں؟ تو اگر ہم اس طرح سمپل سینٹینس کہنا، تو ہم خط لکھتے ہیں، وی رائٹ اے لیٹر۔ تو اب وی ہے نا، تو میں نے یہاں پر کہا تھا کہ وی کے ساتھ جو ہے نا ڈو جو ہے اس کے شروع میں ہوگا نا، ڈو ناٹ کا اضافہ ہوگا، تو ڈو جو ہے اس کے شروع میں بھی لگے گا۔ جیسا میں یہاں پہ آپ لوگوں کو لکھتا ہوں، تو یہاں پر وی ہے نا، وی رائٹ لیٹر، تو ابھی انٹراگیٹو ہے تو ڈو وی رائٹ اے لیٹر۔ کیا احمد اسکول جاتا ہے؟ یہ ہمارے پاس آخری جملہ ہے، کیا احمد اسکول جاتا ہے۔ اب احمد جو ہے نا ایک سنگولر نیم ہے، تو اس کے ساتھ ڈز کا اضافہ ہوگا، ڈز احمد۔ اب چونکہ آپ لوگوں نے ڈز کا اضافہ کیا ہے نا، تو یہاں پر گو کے ساتھ ای ایس کا اضافہ نہیں ہوگا، کیونکہ گو کے ساتھ جو ای ایس تھا نا وہ یہاں پر آ چکا ہے۔ احمد گو ٹو اسکول، یہاں پر ہم نے کویشچن مارک جو ہے، کویشچن مارک ہم نے نہیں لگایا، کویشچن مارک اس میں لگانا ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا پریزنٹ انڈیفرنٹ ٹینس۔ تو امید ہے دوستو آپ کو اس ٹینس کا سمجھ آ چکا ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو کچھ پریکٹس سینٹینسز دیتا ہوں، آپ لوگوں سے کرے تو آپ لوگوں کو جو ہے صحیح طرح جو ہے سمجھ آ جائے گا۔ اب ہم دوستو اپنے دوسرے پریزنٹ ٹینس کی طرف آتے ہیں، جو کہ ہے پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس۔ یہ ہمارا 5واں لیسن ہے۔ دوستو سب سے پہلے ہم اس کی تعریف کے بارے میں بتاتے ہیں کہ فعل حال جاری، اس کو ہم جاری کہتے ہیں، وہ فعل حال مطلق تھا اور یہ جو ہے فعل حال جاری ہے۔ اس میں جو ہے ایک کام موجودہ جاری حالت میں پایا جاتا ہے، مطلب ایک کام جو ہے نا وہ جو ہمیں اس طرح دکھائی دیتا ہے کہ وہ جاری ہے اور وہ جاری حالت میں پایا جاتا ہے۔ اس کی اردو کی پہچان جو ہے آخر میں جو ہے رہا ہو، رہے ہے، مطلب رہے ہو، رہا ہو، مطلب رہے جو ہے نا
جو آ جائے نا تو آپ لوگوں نے سمجھنا ہے کہ یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے، کیونکہ رہے ہیں وہ، جیسے میں ایک ایگزامپل سے آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ وہ کام کر رہے ہیں، تو وہ جو ہے نا وہ کام جو ہے نا وہ جاری حالت میں پڑا ہوا ہے، وہ ابھی ہو رہا ہے، اس پر عمل ہو رہا ہے، تو اس لیے ہم جو ہے نا یہاں پر رہا وہ رہے ہیں جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا اردو کا پہچان۔ اب ہم جو ہے اس میں جو ہے دوستو فرسٹ فارم آف ورب پلس آئی این جی لگے گا، اور ہیلپنگ ورب جو ہے وہ ایس ایم آر ہی لگے گا۔ اس پر میں نے دوستو پچھلے ڈے فرسٹ کا ڈیٹیل سے ویڈیو بنایا ہے، تو جن لوگوں نے اسے نہیں دیکھا ضرور دیکھ لیجئے گا، آپ لوگوں کو ایس ایم آر پر سمجھ آ جائے گا۔ اس کے بعد ہم جو ہے اس جو ہے وہ ہی شی اٹ اور نئے سنگولر نیم ہو تو میں نے ادھر بتایا ہے۔ ایم جو ہے وہ آئی کے ساتھ لگے گا، اور آر جو ہے وہ دے یو کے ساتھ جو ہے مطلب جب از جو ہے نا ہی از، تو اس طرح جب سبجیکٹ جو ہے نا وہ یہ آئیں گے تو اس کے ساتھ جو ہے آر لگے گا، جب یہ سبجیکٹ آئے گا تو اس کے ساتھ ایم لگے گا، اور جب ہی شی اٹ نیم اور سنگولر نیم میں جو کوئی سبجیکٹ آئے گا نا تو اس کے ساتھ از لگے گا۔ اب ہم دوستو کچھ اگزامپل سینٹینس سے آپ لوگوں کو سمجھاتے ہیں۔ تو ہمارے پاس یہاں پر میں نے 4 اگزامپل دیے ہیں۔ میں دفتر جا رہا ہوں، تو میں دفتر جا رہا ہوں، اس میں ہم دوستو لکھیں گے آئی ایم، تو ابھی اس کے ساتھ ایم لگے گا۔ آئی ایم گوئنگ، میں نے کہا تھا نا فرسٹ فارم گو اور پلس آئی این جی، گوئنگ ٹو آفس۔ ہمارے پاس دوسرا جو ہے دوسرا ہمارے پاس ہے وہ چائے بنا رہی ہے، تو بنا رہی ہے تو یہاں پر کوئی وومن ہے، وہ شی از، تو اب اس سے از لے گا نا، شی از کوک، شی از میک، بنا رہی ہے تو کوکنگ ہم نہیں لکھیں گے، کوکنگ پکانے کو کہتے ہیں، میکنگ ٹی۔ یہاں پر تیسرا جملہ ہے وہ فٹ بال کھیل رہے ہیں، تو دے کھیل رہے تو کچھ پلورل ہے، مطلب زیادہ بندے، دے آر پلینگ فٹ بال۔ چوتھا جملہ ہمارے پاس ہے بچے ٹی وی دیکھ رہے ہیں، سو چلڈرن، اب چلڈرن کے ساتھ کیا لگے گا؟ کیونکہ چلڈرن ایک سنگولر ناؤن ہے، نیم ہے، تو اس کے ساتھ چلڈرن از واچنگ ٹی وی لکھ سکتے ہیں، ٹی وی۔ تو یہ تھا ہمارا جو ہے وہ سمپل ایگزامپلس۔ اب ہم نیگیٹو انٹراگیٹو کی طرف آتے ہیں۔ تو دوستوں ہمارے پاس نیگیٹو سینٹینس میں ہے نا ناٹ استعمال ہوگا، اور انٹراگیٹو میں جو ہے از ایم آر جو ہے جو سبجیکٹ ہے نا، جو مطلب سبجیکٹ کے بارے استعمال ہوتے ہیں ہیلپنگ وربس، وہ جملے کے شروع میں جو ہے لائے جائیں گی۔ جیسا وہ اسکول نہیں جاتا تو ایک نیگیٹو سینٹینس ہے، تو ہی جا رہا ہے، ہی از ناٹ گوئنگ ٹو اسکول۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، آئی ایم ناٹ ٹیلنگ لائی جھوٹ کو بولتے ہیں۔ کیا بارش ہو رہی ہے، تو ایک انٹراگیٹو سینٹینس ہے، تو کیا بارش ہو رہی ہے، بارش ہو رہی ہے تو ہم کہتے ہیں اٹ از رین، تو کیا بارش ہو رہی ہے تو از اٹ ریننگ، ہم اس طرح لکھ سکتے ہیں۔ اور اس طرح کیا تم اس کی مدد کر رہے ہو، تو تم اس کی مدد کر رہے ہو، اگر سمپل بولے ہم تو یو آر ہیلپنگ ہر ہم، تو کیا تم اس کی مدد کر رہے ہو، تو ڈو یو
डू पहले आएगा डू यू, हेल्पिंग, हर, हिम भी आप लगा सकते हो और आप हर भी लगा सकते हो, दोनों जो है एक ही है। अब हम इसमें जो है कुछ इजाफी जो है आप लोगों को बताएंगे कि अगर सवालिया जुमलों में क्यों, कैसे, क्या, कहाँ का जिक्र होना। तो दोस्तों ये जो अल्फाज है ना, इनका जो मतलब जो ट्रांसलेशन होता है ना, उसको जुमले के शुरू में लाते हैं। जैसे मैं आप लोगों को समझाता हूँ, वो कैसे ख़त लिख रही है। तो वो कैसे ख़त लिख रही है, तो यहाँ पर मैं कैसे को हाउ कहते हैं, हाउ। अब वही इंट्रागेटिव जुमला होगा हाउ के बाद। क्या वो ख़त लिख रही है, तो इसका क्या होता है, डज शी राइट, डज शी राइटिंग अ लेटर। तो हाउ, हाउ मतलब यहाँ पर हमारे पास है ना, वो कैसे ख़त लिख रही है। तो क्या अगर क्या क्या वो ख़त लिख रही है, तो इज़ शी राइटिंग अ लेटर। तो यहाँ पर हमने हाउ लिख लिया, कैसे, हाउ इज़ शी, वही इसके बाद जो है ना वही सवालिया जुमला हम लिखेंगे, राइटिंग अ लेटर। ये चूँकि एक सवालिया जुमला है ना दोस्तों, सिर्फ हम जो है ना हाउ जो है, ये वही सवालिया जुमला है, इज़ शी राइटिंग अ लेटर, यहाँ पर ये स्मॉल है। अब हम दूसरा जुमले बताते हैं, मैं कहाँ खेल रहा हूँ। तो कहाँ को वेयर कहते हैं ना दोस्तों। अगर हम इस तरह कहें क्या मैं खेल रहा हूँ, तो एम एम आई प्लेइंग। तो वेयर, वेयर वेयर एम, वेयर एम आई, वेयर एम आई प्लेइंग। यहाँ पर दोस्तों मेरे ख्याल में हमसे कुछ गलती हुई है। अगर हम इस तरह कहना सवालिया जुमला कि आई एम नॉट टेलिंग अलाइव, तो ये किस तरह आएगा दोस्तों, आई एम नॉट टेलिंग अलाइव। चूँकि हम यहाँ रूल की तरफ आते हैं, इंट्रागेटिव में एस एम आर जो है वो जुमले के शुरू में रह जाएगा। तो ये जुमला जुमला जो है हमारा बिल्कुल सही है। हमने जो है एम को जुमले के शुरू में लाया, तो वेयर एम आई प्लेइंग। तो दोस्तों उम्मीद है यहाँ तक तो आप लोगों को प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस जो है वो समझ आ चुका होगा। अब मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेंटेंस देता हूँ और चलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ।